تعب حسين عليك عكسير يا عدعك يا عقا ما حسين ما فيش كرتاهم اي ايسك توني اكثر قومو کو كاكي چھوڑا جس جا سے سر اٹھایا اس کو بٹھا کے چھوڑا اوشي آپ نے عشق کی بات کی دیکھیں بات یہ ہے محبس کہ تاج محل جو ہے وہ بھی ایک فریم کا